تو اس رات میں دوسرا مسئلہ ہوتا ہے قبرستان جانے کا. قبرستان جانے کے بارے میں ہمارے پاس ترمذی کی ایک روایت ہے جو اکثر خطبہ حضرات سے آپ نے بھی سنی ہوگی, لوگ بھی سنتے ہیں, کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم چپکے سے اٹھے اور تشریف لے گئے. حضرت عائشہ کو یہ خیال گزرا کہ کہیں دوسری زوجہ کے پاس تو نہیں جا رہے, تو وہ پیچھے پیچھے چلیں, تو آپ نے جنت البقیع میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں مردوں کے لیے مغفرت کی دعا کی اور آپ واپس تشریف لے آئے. یہ جو روایت ہے نا, یہ سند کے لحاظ سے بہت ضعیف ہے. خود اس حدیث کو نقل کرنے کے بعد امام ترمذی رحمہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں نے امام بخاری سے سنا, یضعف هذا الحدیث, وہ اس حدیث کو ضعیف قرار دیا کرتے تھے, اور اس میں ضعف بھی کم درجے کا نہیں ہے, بہت زیادہ ضعف ہے. دو طرح سے اس میں انقطاع ہے, یعنی کوئی حدیث اگر اس کی سند متصل نہ ہو, اس میں انقطاع آ رہا ہو تو وہ کمزور ہوتی ہے. تو اس میں راوی بھی کمزور ہے اور پھر انقطاع بھی دو طرح سے ہے, تو اس لیے یہ انتہائی کمزور حدیث ہے. اس کی بنیاد پر آپ کسی عمل کی فضیلت کو نہیں ثابت کر سکتے. یہ جو لوگ کہتے ہیں نا ضعیف حدیث فضائل میں چلتی ہے, تو اس کا صحیح مفہوم یہ ہے اس اصول کا کہ پہلے سے کسی عمل کی صحیح حدیث سے کوئی فضیلت ثابت ہو تو اس کی فضیلت میں پھر ضعیف حدیث بیان کی جا سکتی ہے, یعنی فضیلت کو بڑھانے کے لیے. لیکن ایک چیز پہلے سے کسی صحیح روایت سے ثابت ہی نہیں ہے, اس کو ثابت کرنے کے لیے ضعیف حدیث کا سہارا ہم اگر لیں گے تو پھر تو ہمارا دین کیا بن جائے گا. تو روایات میں تو پتہ نہیں کیا کیا ملتا ہے, جو کمزور موضوع من گھڑت روایتیں ہیں, ضعیف روایتیں ہیں, تو پتہ نہیں کیا کیا ملتا ہے ان میں. تو ایسے تو پورا دین جو ہمارا بدعت کا ایک مجموعہ بن جائے گا. تو پہلے کسی عمل کو ثابت کرنے کے لیے کوئی ٹھوس روایت ہونی چاہیے, کوئی مستند روایت ہونی چاہیے. ہاں, ایک دفعہ ایک عمل ثابت ہو گیا تو اس کے فضائل کو چار چاند لگانے کے لیے یا اس کے فضائل میں اضافہ کرنے کے لیے ضعیف روایتوں کا سہارا لیا جا سکتا ہے. تو قبرستان جانے کے بارے میں پہلی بات کیا ہوئی کہ یہ روایت صحیح نہیں ہے. دوسری بات یہ کہ اگر آپ فرض کر لیں کہ یہ روایت صحیح ہے, یا آپ کہیں کہ نہیں ضعیف حدیث فضائل میں چلتی ہے اور آپ اس اصول ہی پر عمل پیرا ہوں, اور آپ کہیں نہیں فضیلت ثابت بھی ہو سکتی ہے ضعیف حدیث سے, تو میں یہ عرض کرتا ہوں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کام کیا, صحابہ نے اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اگر فالو نہیں کیا, تو یہ خود ایک اصول ہے کہ یہ چیز نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیت تھی. جیسے حدیث میں آتا ہے کہ صحیح حدیث ہے کہ دو شخص کو عذاب قبر ہو رہا تھا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شاخ لگا دی قبر کے کنارے پر اور فرمایا کہ جب تک یہ شاخ تر رہے گی ان کو قبر کا عذاب نہیں ہوگا. لیکن قبر کے عذاب کو ختم کرنے کے لیے ہم دیکھتے ہیں کہ اسلاف میں یہ عمل نہیں تھا, صحابہ کرام میں یہ عمل نہیں تھا کہ وہ شاخ لگایا کرتے تھے قبر کے کنارے پر, کہیں بھی نہیں ہے. کیا اس سے کیا معلوم ہوتا ہے کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ خاص تھا. مشرکین مکہ صحابہ کرام کے بارے میں یہ طعنہ دیا کرتے تھے کہ لو کان خیرن ما سبقونا الیہ, اگر اسلام میں کوئی خیر ہوتی تو یہ لوگ ہم پہ پہل نہ کرتے. ظاہر غلط کہتے تھے, تو ہم اس کو بالکل الٹ کر دیتے ہیں. لو کان خیرن لسبقونا الیہ, اس رات قبرستان جانے میں اگر کوئی خیر ہوتی, وہ تو کہتے تھے لا سبقونا, صحابہ سبقت نہیں کرتے, ہم کہتے ہیں لسبقونا, یقیناً سبقت کرتے وہ. تو اس رات میں اگر قبرستان جانا سنت ہوتا تو حضرت ابو بکر تو جاتے, حضرت عمر جاتے, حضرت علی جاتے, حضرت عثمان جاتے, اور یہ صحابہ کرام کی ایک جماعت ہوتی جو جاتی, کوئی بھی نہیں گیا. تو اگر اس کو صحیح مان لیا جائے تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیت ہوگی. تیسری بات, اس رات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر قبرستان گئے ہیں مان لیں, تو دیکھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو عمل جن کیفیات کے ساتھ کیا, اس عمل کا انہی کیفیات کے ساتھ کرنا سنت ہوگا. اس میں اپنی طرف سے آپ اضافہ کریں گے تو وہی سنت بدعت بن جائے گی. اب ہم دیکھتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مان لیا جائے, فرض کر لیا جائے کہ قبرستان گئے ہیں, تو پوری زندگی میں ایک دفعہ گئے ہیں, اور یہاں پبلک ہر سال جاتی ہے, تو آپ پوری زندگی میں ایک دفعہ چلے جائیں, ہر سال جا رہی ہے. چوتھی بات یہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر زندگی میں ایک بار گئے ہیں تو چپکے سے گئے ہیں, حضرت عائشہ کو بھی علم نہیں ہوا تھا. حضرت عائشہ کو بھی, جو حدیث کے الفاظ ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم چپکے سے گئے ہیں اور رات کے اندھیرے میں مغفرت کی دعا کر کے واپس آ گئے. ہمارے ہاں چپکے سے نہیں جاتے, پورے جتھوں کی شکل میں نہا دھو کے خوشبو لگا کے, مرد حضرات بھی اور خواتین کی بھی ایک بڑی تعداد پہنچی ہوئی ہوتی ہے. اور یہ کون سی حدیث ہے بھائی, یہ تو نہ کسی ضعیف ہے نہ کسی صحیح حدیث ہے. تو میں لوگوں سے کہتا ہوں, کسی کے پاس دل گردہ ہے تو کسی ایسے قبرستان میں جہاں کوئی بھی نہ ہو, رات کے دو بجے آپ چپکے سے جائیں, اور آپ میں اگر اتنا دل ہے کہ زندہ واپس آ جائیں. قبرستان میں جانا اس رات میں ضروری نہیں ہوتا,
لہذا گھروں میں رہ کر ہی عبادت کریں، بچوں پر بھی نظر رکھیں تاکہ وہ بھی عبادت میں شامل ہوں۔ آج کل کورونا وائرس بیماری کی وجہ سے باہر نکلنے کے لیے منع ہے اور بیماری پھیلنے کا ڈر ہے، لہذا ہم لوگ لاک ڈاؤن کا پورا خیال رکھیں، قانون کی خلاف علی ہے، اس سے مسلمانوں کو بچنا چاہیے۔ اسی طرح شعبان کی 15ویں شب میں قبرستان جانے کا مسئلہ ہے، قبرستان جانے کو بڑا اہم سمجھا جاتا ہے اور قبرستان کے متولیان بھی اللہ ہدایت دے بڑا اہتمام کرتے ہیں، لائٹنگ کا اہتمام ہوتا ہے کہ لوگ آئیں اندھیرے میں کوئی گر نہ جائے، کسی قبر کے اندر زندہ نہ پہنچ جائے، اس لیے لائٹیں جلنی چاہیے، رات کو اندھیرا نہیں رہنا چاہیے۔ موسم گرمی کا ہے تو ٹھنڈے پانی کا انتظام ہو، سردی کا ہے تو چائے کا اور کافی کا انتظام ہو، یہ سارے انتظامات ہوتے ہیں۔ کس لیے؟ کیا کوئی بتائے گا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مدینہ میں، مکہ میں، اللہ کے نبی علیہ السلام کے زمانے میں، خلفائے راشدین کے زمانے میں اس طرح کا اہتمام ہوا؟ کوئی مسلمان شعبان کی 15ویں رات میں قبرستان گیا؟ واعظین ایک حدیث بیان کرتے ہیں ترمذی کے حوالے سے، جس میں بیان کیا جاتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم شعبان کی 15ویں رات قبرستان میں تشریف لے گئے۔ ترمذی کی حدیث بیان کرتے ہیں لوگ بہت جھوم جھوم کر، لیکن اللہ ہدایت دے اسے پوری بات بیان نہیں کرتے۔ اس حدیث کے بارے میں امام ترمذی نے جو کچھ لکھا ہے اس کے لوگ بیان نہیں کرتے۔ میں آپ کو سنا دیتا ہوں، ایمانداری کا یہی تقاضا ہے۔ امام ترمذی پوری سند کے ساتھ اس حدیث کو بیان کرتے ہیں، حدثنا احمد بن منیع، حدثنا یزید بن ہارون، اخبرنا الحجاج بن ارطا، عن یحیی بن کثیر، عن عروہ، عن عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا۔ یہ ترمذی میں جو حدیث آئی ہے اس کی سند ہے۔ امام ترمذی اس حدیث کو بیان کرنے کے بعد اس میں بقی میں جانے کا ذکر ہے۔ اماں عائشہ بیان کرتی ہیں کہ رات کو میں گھر میں تھی، میرے یہاں کی باری تھی، آپ تشریف لائے اور اس کے کچھ دیر بعد بقی چلے گئے، میں بھی اٹھ کے آپ کے پیچھے پیچھے گئی، دیکھا کہ آپ وہاں دعا کر رہے ہیں، واپس آئی تو میں ہانپ کانپ رہی تھی، سانس پھول رہا تھا، آپ نے معلوم کر لیا۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا کہ اس رات میں اللہ تعالیٰ آسمان دنیا پر نزول فرماتا ہے اور اپنے بندوں کی مغفرت کر دیتا ہے، بنو کلب کی بکریوں کے بالوں سے زیادہ لوگوں کی مغفرت کرتا ہے۔ اس حدیث کو امام ترمذی بیان کرنے کے بعد لکھتے ہیں، قال ابو عیسیٰ، ابو عیسیٰ امام ترمذی کی کنیت ہے، ترمذی خود کہتے ہیں، حدیث عائشہ لا نعرفه الا من هذا الوجه من حدیث الحجاج، ہم اس حدیث کو اسی سند کے ساتھ جانتے ہیں، حجاج بن ارتا کی سند کے علاوہ ہم اس حدیث کو نہیں جانتے، وسمعت محمدا، اور میں نے اپنے استاد محمد بن اسماعیل بخاری سے سنا، امام بخاری کے حوالے سے بیان کر رہے ہیں، وسمعت محمدا یضعف هذا الحدیث، وہ فرماتے ہیں کہ یہ حدیث ضعیف ہے، امام بخاری فرماتے ہیں کہ یہ حدیث ضعیف ہے، اور کہتے ہیں یحیی بن کثیر لم یسمع من عروہ، یحیی بن کثیر نے عروہ سے نہیں سنا، قال محمد والحجاج لم یسمع من یحیی بن کثیر، اور حجاج نے یحیی بن کثیر سے نہیں سنا۔ یعنی ایسے راوی اس حدیث میں ہیں جن کی ایک دوسرے سے ملاقات اور ایک دوسرے سے حدیثیں سننا ثابت ہی نہیں ہے۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس کی سند میں دو انقطاع بیان کیے ہیں، دو جگہ انقطاع ہے، سلسلہ سند ٹوٹا ہوا ہے، آپس میں سننے کا ثبوت نہیں ہے، تو یہ حدیث حد درجے ضعیف ہے، بیان کرنے لائق نہیں، نا قابل استدلال ہے۔ صحیح حدیث جو مسلم میں موجود ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، اماں عائشہ بیان کرتی ہیں کہ کثرت کے ساتھ جب بھی میرے گھر آتے تھے، میرے یہاں کی باری ہوتی تھی، تو آپ رات کے اخیر حصے میں اٹھ کر بقی جاتے تھے، اور اس کے لیے کسی رات کی تخصیص نہیں تھی، کسی مہینے کی تخصیص نہیں تھی، کسی دن کی تخصیص نہیں تھی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا بقی جانا اور بار بار جانا حدیثوں سے ثابت ہے، لیکن شعبان کی 15ویں شب میں خصوصیت کے ساتھ قبرستان جانے کا کوئی ثبوت نہیں۔
پھر آپ ذرا غور فرمائیے اسی ضعیف حدیث میں ترمذی کی، اس میں یہ ہے اللہ کے رسول بڑی خاموشی سے قبرستان گئے، آپ نے اعلان کیوں نہیں کیا؟ سارے صحابہ کو ترغیب کیوں نہیں دلائی؟ مدینہ میں اعلان کیوں نہیں کرایا؟ صحابہ کا جمع غفیر کیوں نہیں گیا قبرستان؟ اس حدیث میں تو کہیں کوئی ذکر نہیں ہے. اور غور فرمائیں کہ آپ بیوی کو بھی بیدار نہیں کر رہے ہیں کہ عائشہ اٹھو، یہ رات عبادت کی رات ہے، تم سو رہی ہو. اور جب شب قدر آتی تھی اور رمضان کا آخری عشر آتا تھا تو حدیث میں ہے کہ اپنی کمر کس لیتے تھے، شد مجزرہ واحیا لیلہ وایقظ اہلہ، کمر کس لیتے تھے، پوری رات بیدار رہتے تھے، گھر والوں کو بیدار کرتے تھے. شب قدر آتی تھی، رمضان کا آخری عشرہ ہوتا تھا، سارے گھر والوں کو بیدار کرتے تھے. اور اس ضعیف حدیث کے مطابق شعبان کی پندرہویں شب میں آپ اتنی آہستہ سے اٹھے کہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا جو ہم سب مسلمانوں کی ماں ہیں وہ بھی بیدار نہ ہو پائیں، انہیں کوئی تکلیف نہ ہو، زحمت نہ ہو، خاموشی سے اٹھ کے چلے گئے. تو یہ ہمارے لیے کہاں حکم آ گیا کہ ہم سارے لوگ گھر سے نکل جائیں اور قبرستان جائیں؟ اب گھر والوں کو اطلاع نہیں دے رہے، صحابہ کو نہیں بتا رہے ہیں. لیکن جو صحیح حدیث ہے آپ کے بقی جانے کی، اس میں یہ بھی ذکر ہے، اس حدیث میں تو نہیں ہے، صحیح مسلم میں ہے، جس میں نہ رات کا ذکر ہے کون سی رات تھی، نہ مہینے کا بیان کیا گیا، اس میں ہے کہ جبریل آئے تھے، حضرت جبریل نے اللہ کا یہ پیغام دیا کہ اٹھیے اور بقی جائیے، اہل بقی کے لیے دعا فرمائیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے. محدثین نے وضاحت کی ہے کہ آپ آخری ایام تھے آپ کی حیات طیبہ کے، انتقال سے کچھ دن پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ حکم دیا گیا تھا کہ بقی جائیں اور اہل بقی کے لیے دعا کریں. تو میرے بھائیوں، شعبان کی پندرہویں شب میں قبرستان جانے کا کوئی حکم، کوئی عمل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے، نہ آپ کے صحابہ سے ہے اور نہ امامان دین سے ہے. ہم کس کی تعلیم پر عمل کر رہے ہیں، کس کے کہنے سے کر رہے ہیں، کن کی ہدایات پر عمل کر رہے ہیں، اس کو سوچیں اور غور کریں. ایک اور برائی ہمارے معاشرے میں پھیلی ہوئی ہے جس نے مسلمانوں کو بدنام کر دیا ہے، مسلمانوں کی امیج خراب کر دی ہے، وہ کیا ہے؟ رات بھر جاگیں گے، جاگنا ہے بھائی، رات مغرب سے تیاری شروع ہو گئی، سال بھر مسجد میں جنہوں نے جو جھانکتے نہیں، استنجا نہیں کرتے، آج تیار ہو گئے نہا دھو کے، اب مغرب کے بعد سے سڑکوں پر بازاروں میں گھوم رہے ہیں. ارے بھائی یہ کیا ہے؟ یہ گھومنا عبادت ہے یا صرف جاگنا عبادت ہے؟ اور جن کو اللہ نے مال و دولت سے نوازا ہے، سواریاں دی ہیں، وہ اپنی سواریوں کا بے جا استعمال کرتے ہیں، سڑکوں پر اور جس شہر میں جو رہتا ہے وہاں موٹر سائیکل، بائکس، اسکوٹرس اسے لے کر گھومتے ہیں، دوڑ لگاتے ہیں، ریس لگاتے ہیں، چار چار پانچ پانچ لڑکے بیٹھ کر گھومتے ہیں، اور اس کے نتیجے میں حادثات بھی ہوتے ہیں، اموات بھی ہوتی، پولیس کنٹرول کرتی ہے لیکن اس کے قبضے میں نہیں آتی. وہ لوگ احتیاط برتتے ہیں کہ نہیں صاحب یہ تو ہندو مسلم جھگڑا لوگ بنا دیں گے، اس کو مذہبی جھگڑا بنا دیں گے لوگ، اس کو ہم سختی کریں گے. ٹریفک کے قانون کو لوگ توڑتے ہیں، یہ نہایت غلط ہے. اسلام اور مسلمان بدنام ہوتے ہیں. اللہ کے بندو، اسلام میں کہیں نہیں ہے کہ شعبان کی پندرہویں رات میں آپ پوری رات بیدار رہیں، جاگیں اور یہ کریں اور وہ کریں. جو کچھ کر رہے ہیں اسلام میں نہیں، جو کچھ پندرہویں شعبان میں ہو رہا ہے یہ اسلام میں تو نہیں. اسلام کتاب و سنت کا نام ہے، صحابہ اکرام کے آثار و اقوال کا نام ہے، اس میں آپ کو کہیں نہیں ملے گا کہ کوئی شخص ساری رات بیدار رہا ہو اور اس طرح سے سڑکوں پر مارا مارا پھرا ہو. تو اللہ کے بندو، رحم کرو اپنے اوپر، رحم کرو اپنے اوپر، اور اسلام کو بدنام کرنے کا سبب مت بنو، اسلام کی بدنامی کا سبب مت بنو، اللہ سے ڈرو. اور ساری رات بھی اگر آرام سے اپنے گھر میں سو جاؤ گے اور شرک سے بچے رہو گے، شرک سے بچے رہو گے اور بغض و حسد سے بچے رہو گے، تو ان ضعیف حدیثوں کے مطابق بھی مغفرت ہو جائے گی. وہ آدمی جو شرک کر رہا ہے اور شعبان کی پندرہویں رات میں جا کر نظام الدین پہ سجدہ کر رہا ہے، وہاں طواف کر رہا ہے، رکوع کر رہا ہے، یہاں باقی باللہ کے قبرستان میں جا کے رکوع سجود کر رہا ہے، فریاد کر رہا ہے، یہ تو مشرک ہے.
اس کی تو بخشش ہوگی ہی نہیں. ان حدیثوں میں کہا گیا کہ مشرک کی بخشش نہیں ہے اور کینہ پرور کی بخشش نہیں ہے. تو اس لیے اللہ کے بندو, جو اللہ کا دین ہے اسے اختیار کرو. اللہ تعالی ہم سب کو بدعات اور خرافات سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے, اور کتاب و سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ہمیں اللہ اپنی خشیت ہمارے دلوں میں پیدا فرمائے.